आप सब पर सलामती हो। इकबाल साजिद का लिखा हुआ है, वो चांद है तो अक्स भी पानी में आएगा, किरदार खुद उभर के कहानी में आएगा, चढ़ते ही धूप शहर के खुल जाएंगे केवाड़, जिस्मों का राह गुजार रवानी में आएगा। आईना हाथ में है तो सूरज पे अक्स डाल, कुछ लुत्फ भी सुराग रसानी में आएगा। कब तक लहू के हब्स से गरमाएगा बदन, कब तक उबाल आग से पानी में आएगा। सूरत तो भूल बैठा हूं, आवाज याद है, एक उम्र और जहन गरानी में आएगा। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ताहियात कायद मियां नवाज शरीफ साहब की सूरत कुछ कुछ भूलती जा रही थी। मंजर आम पे नहीं आ रहे थे, खामोशी इख्तियार कर रहे थे, बेशुमार जगहों के ऊपर उनसे नाम से मंसूब खबरें गर्दिश करती हुई दिखाई देती थी। चाइना गए, वो भी तस्वीर मंजर आम पे ना आ सकी। तो रफ्ता रफ्ता उन्होंने जो खामोशी इख्तियार की हुई थी, आज वो सकूत तोड़ा है और कुछ लबकुशाई उन्होंने की है। और उन्होंने माजी के हवाले दिए हैं कि किस तरीके से उनकी हुकूमत जो थी, उसके होते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो धरना दिया था, तो मैंने उनको ये कहा था कि मिल बैठ के बात करते हैं। मैंने हाथ बढ़ाया था, लेकिन उन्होंने हाथ जो था वो ताहिरुल कादरी साहब के साथ मिलाया और ज़हीरुल इस्लाम साहब के साथ वो चले गए लंदन, और लंदन प्लान के तहत हमारी हुकूमत को गिराया गया और लंदन प्लान के तहत मुझे नाअहल किया गया। अब बतौर पाकिस्तानी कौम, क्या हम बेहतरी की तरफ गामजन हो सकते हैं? हमारे पास कोई एम है? तो इस ज़मीन के अंदर एक कहानी है। प्रोफेसर स्टीवर्ट ने 1960 में अपनी अलविदाई तकरीर की थी और इस खित्ते के बारे में बड़ी खूबसूरत एक बात की थी। उसमें हम सभी आते हैं, सभी, बहुत कम है जो उसमें ना आते हैं। उनका कहना था कि पाकिस्तानी जो है वो एक नाकारा और मफलूज कौम है। उनका कहना था इस कौम को पहले उसकी माएँ निकम्मा बनाती हैं, ये अपने बच्चों का हर काम खुद करती हैं, उनके कपड़े धोती हैं, इस्त्री करती हैं, बच्चों को जूते पॉलिश करके देती हैं, लंच बॉक्स तैयार करके बच्चों के बस्तों के अंदर रखती हैं और फिर वापसी पे बॉक्सेस को निकाल के धोती हैं, खुश्क करती हैं। ये सारा काम ये खुद करती हैं। और फिर जो बच्चों की किताबें होती हैं और जो बस्ते होते हैं वो भी माएँ साफ़ करती हैं, उनके बिस्तर भी खुद लगाती हैं। चुनाचे बच्चे नाकारा और सुस्त हो जाते हैं और ये पानी के गिलास के लिए भी अपने छोटे बहन भाइयों को आवाज़ लगा देता है। उन्होंने अपने अलविदाई खिताब में ये भी बात की थी, या माँ को ऊंची आवाज़ में कह देते हैं कि अम्मी मुझे पानी चाहिए। तो पाकिस्तानी बच्चे जो हैं वो इस कल्चर के साथ जवान होते हैं। जब वो इस कल्चर के साथ जवान होते हैं तो फिर उनकी बीवियाँ आती हैं, ये उन्हें अपने मजाजी खुदा समझने लगते हैं, गुलामों की तरह उनकी खिदमत करती हैं, ये भी फिर उनका खाना बनाती हैं, कपड़े धो के इस्त्री करती हैं। तो किसी भी मुआशरे में जो ज़्यादा किरदार अदा करते हैं वो मर्दों ने किरदार अदा करना होता है घर से बाहर जाकर। तो वो किरदार घर के अंदर फिर क्या रहता है? जब उनके वॉशरूम साफ बीवी करती है, बिस्तर लगाती है, फिर उनकी नफरत, हकारत और गुस्से को बर्दाश्त करती है। तो उनके मुताबिक अगर ये कहूँ कि पाकिस्तानियों की माएँ जो हैं, बच्चों की नर्सें, बीवियाँ, मुलाजमाएँ और छोटे बहन भाई गुलाम होते हैं, तो फिर ये गलत नहीं होगा। लिहाजा सवाल ये है कि जो लोग इस माहौल में पल भर के जवान होते हैं, क्या ये नाकारा और मफलूज नहीं होंगे? प्रोफेसर स्टीवर्ट ने उस मौके के ऊपर ये कहा था, अगर ये लोग वाकई कौम बनना चाहते हैं तो फिर तुम्हें अपने बच्चों को शुरू से अपना काम खुद करने और दूसरों, बिलखुसूस वालिदैन की मदद की आदत डालना होगी, ताकि जो आदत है वो बच्चे जवानी तक पहुंचकर खुद मुख्तार हो जाएं और जिम्मेदार भी हो जाएं। तो आप ये सोच रहे होंगे कि आगाज़ पे मियां नवाज शरीफ साहब का तज़किरा करने के बाद ये तज़किरा क्यों किया? बुनियादी तौर पे हमें मालूम है कि किस तरीके से घर में परवरिश होती है, हमें वो सारा तरीक़ाकार मालूम है, और अब आके वो बच्चों को भी मालूम हो चुका है कि किस तरीके से काम आगे चलाना है, माओं को भी मालूम हो चुका है। वो लोग जो ये समझते हैं कि मैं वर्किंग लेडी हूँ, तो उसे भी मालूम है कि मुझे कितना हिस्सा घर पे अदा करना है और कितना हिस्सा बाहर काम का। तो ये इदराक उन्हें हो चुका है। तो क्या बतौर पाकिस्तानी कौम हमें अपने सियासतदानों का इदराक नहीं हुआ? हमें वो भी हो चुका है। सियासतदानों में भी बिल्कुल उसी तरीके से परवरिश इस तरीके से पाई जाती है कि खुद फिर बेटे भाई उसी तरीके से परवरिश पाते पाते वो सियासतदान जो हैं वो बरसरे इक़्तिदार आते हैं और फिर अपने खानवादे में ही तमाम चीज़ें बांट दी जाती हैं। तो जब खानवादे में चीज़ें बांट दी जाएंगी, एक वक्त होगा कि जब उरूज होगा, फिर या जवाल होगा या बहुत ज़्यादा उरूज पा जाएंगे। ये नशेबो फराज फिर सियासत के अंदर आते हैं, और यही खासा जो पाकिस्तान में बच्चों की परवरिश पाने का है और घरों के माहौल का है, वही खासा अब सियासत में भी हमें दिखाई देता है। फिर उसी तरीके से बयानबाजी होती है, स्क्रिप्ट जो है वो तब्दील नहीं हो रहा। यानी खान साहब कहते थे
مجھے لندن پلان کے ذریعے میری حکومت گرائی گئی. نواز شریف صاحب نے بھی وہی کہنا شروع کیا کہ میری لندن پلان کے ذریعے حکومت گرائی گئی. کبھی کوئی کہتا ہے کہ امریکہ کو ہم نے آنکھیں دکھائی تھی اور ہم نے جواب دیا تھا تو اس لیے ہمیں گھر بھیج دیا گیا. دوسرا آتا ہے تو وہ بھی یہی کہتا ہے. یعنی ہم برسر اقتدار ہوتے ہوئے کچھ بہتری کا کام نہیں کر سکتے. پھر برسر اقتدار ہوتے ہوئے ہمارے اندر اتنی طاقت ہوتی ہے اور اس کی تمازت اس طریقے سے ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہم پھر دوسرے کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا چاہتے. اب یہ باتیں جو ہیں وہ تقاریر کی حد تک تو ٹھیک ہیں. وہ باتیں جو پروفیسر سٹیورٹ نے کہی تھیں وہ عمل درآمد کرنے کی حد تک تو ٹھیک ہیں, لیکن عمل درآمد کیا اس کے اوپر ہوگا, وہ نہیں ہوتا. تو اسی طریقے سے سیاست میں بھی عمل درآمد نہیں ہوتا. بات یہ ہے کہ کیا اب آپ ہاتھ بڑھانا چاہتے ہیں اور آپ نے کوئی پیغام بھیجا ہے جو ماننے سے کوئی انکاری ہوا. پھر یہ ہے کہ ماحول بھی ایک بنایا جاتا ہے. یعنی اگر میں اس کو ساتھ میں ریلیٹ کرتا رہوں گا, گھر کے اندر اگر آپ نے تبدیلی لانی ہے تو بچوں کو بچپن سے ہی سکھانا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کا کام کرتے بھی رہیں اور انہیں ساتھ میں یہ تاکید بھی کرتے رہیں کہ یہ تم نے کرنا تھا, تو آپ یا تو چھوڑ کے بیٹھ جائیں اور کہیں کہ تم نہیں کرنا ہے. وہ ماحول بنے گا. ماحول بننے کے ساتھ ساتھ اسے معلوم ہوگا کہ یہ مجھے ہی کرنا پڑے گا. تو اگر آپ کسی دوسرے کے ساتھ ہاتھ میں لانا چاہتے ہیں, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اندر کوئی کدورت نہیں, کوئی نفرت نہیں, کوئی ایسی کسک باقی نہیں ہے کہ آپ کو ہی صرف یہ غرور ہو کہ میں ہی برسر اقتدار ہوں اور میری ہی بادشاہت چلتی رہے گی, تو پھر آپ کو ماحول بنانا پڑے گا اور دوسری طرف سے کاؤنٹر نیریٹو کے طور پہ کوئی بات نہیں کرنا پڑے گی. لیکن یہاں پہ جب ماحول بنانے کی باتیں ہوتی ہیں تو ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ توشہ خانہ ریفرنس جس کے اندر ایک سزا ہوئی اور سزا بعد میں معطل ہو گئی, اب ایک اسی طریقے کا اور ریفرنس بنایا جا رہا ہے. یعنی ایک ہی کیس کو دو بار بنایا جا رہا ہے. وہ کیس پہلے توشہ خانہ تحائف کا تھا, اب یہ کیس بنایا جا رہا ہے توشہ خانہ گھڑیاں کا, جس کے اندر ایک کال اپ نوٹس ماضی کے اندر ایک جاری کیا گیا. اب موجودہ صورتحال میں آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ چیزیں ہو رہی ہیں اور ایک طرف ہائی کورٹ میں ایک کیس چلتے ہوئے سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ صاحب جو ہیں اور سابق صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے کیس کے اندر یہ بات ایک سال بعد پتہ چلے کہ جو فرسٹ انویسٹیگیشن رپورٹ تھی اس کے اندر جو حقائق درج کیے گئے, جو وقت اس کے اندر لکھا گیا اور جو جگہ اس کے اندر مختص کی گئی تھی, یہ دونوں چیزیں میچ نہیں کر رہی اور یہ دونوں حقائق کے منافی ہیں, تو اس بنیاد کے اوپر ان کی ضمانت منظور ہوتی ہے. تو ایسے ہی وقت میں کہ جب وہ کیس اس کا فیصلہ آیا ہے تو ہم ایک نیا کیس بنانے جا رہے ہیں. یعنی ایک کیس کے دو رخ, ہم نے 10 کیسز بنائے ایک شخصیت کے اوپر اور مختلف شہروں پہ بنائے کہ اس وقت وہ وہاں پر موجود تھا. یعنی ہم نے جنات سے انہیں تشبیہ دے دی. تو یہ ساری صورتحال ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی اور ہم صرف اپنے نام کے پرچار کے لیے, اگر حقائق کے اوپر ہی آپ نے پرچار کرنا ہوتا تو ہو سکتا ہے عوام آپ کی جے جے کار کرتے. 200 بستروں پہ مشتمل آپ نے اسپتال بنایا, اس کا افتتاح کر دیا. 2 مہینے کے اندر آپ نے نعرہ لگایا کہ 2 مہینوں میں ہم نے اسپتال بنایا, تو معلوم یہ پڑا کہ وہ نگراں حکومت میں محسن نقوی صاحب اس کا انیشیٹو اٹھا کے گئے تھے. گرے سٹرکچر تو انہی کے دور میں تعمیر ہو چکا تھا. پھر اب بات یہ منظر عام پہ آ رہی ہے کہ بسیں جنوری سے آئی ہوئی تھیں, اس وقت الیکشن شیڈول کا اجرا ہو چکا تھا جس کی وجہ سے بسیں جو ہیں وہ سڑکوں پہ رواں دوا نہیں ہو سکیں. اب ان کی برانڈنگ مریم نواز صاحبہ کے نام کی ہو رہی ہے کہ اس پہ تصاویر لگائی جائیں گی, 3 لاکھ فی بس جو ہے اس کے اوپر تخمینہ اس کا لگے گا, وہ برانڈنگ الگ سے ہوگی. یعنی آپ نے واویلا کرنا ہے, آپ نے بتانا ہے, آپ نے پرچار کرنا ہے. آپ ماحول کو بنائیے, ماحول جو ایک متواتر سمت کے اندر گامزن ہو. ہم بحثیت قوم کیا یہ سمجھتے رہیں گے کہ ہمیں پسنا ہے؟ یہ ذہنی فطور کو نکالنا ہوگا. میں ہوں, جو میں کہہ رہا ہوں وہ منو ان سچ نہیں ہو سکتا. میں عقل کل نہیں ہوں. ہاں میرے نظریات جو ہیں وہ میرے تئیں ٹھیک ہو سکتے ہیں لیکن وہ بہت سارے لوگوں تک نہیں ٹھیک ہو سکتے. بہت سارے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں کہ جو میرے نظریات کے مخالف ہوں, لیکن بات دلیل سے ہونی چاہیے. ہم جب بے ڈھنگی بات کرتے ہیں, منطق کے بنا بات کرتے ہیں, تو پھر اس کے اندر فلسفہ پیدا کرنے کی پھر اختراع نکالنے لگتے ہیں, تو وہ حقائق کی منافی ہوتی ہے. آپ نے کسی دوسرے کو گرانا ہے تو منطق کی بنیاد کے اوپر گرائیے, لیکن یہاں پہ بیجا صرف تنقید کی بنیاد پہ ایکسپوز ہونے کی کوشش کی جاتی ہے. اب یہ دانستہ طور پہ ہے یا نہ دانستہ طور پہ, یہ ہمیں بہتری کی طرف نہیں لے کے جا سکتا. آپ صرف دھمکیوں سے سیاست نہیں کر سکتے. علی امین گنڈاپور صاحب بھی کر رہے ہیں. دھمکیوں سے سیاست نہیں ہو سکتی, لیکن ان کی منطق یہ ہے کہ جب آپ ہمیں کارنر میں لگا دیں گے اور پھر آپ ہماری جانب پھر بڑھنے کی کوشش کریں گے تو ہم آگے سے پنجہ ہی ماریں گے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سر اپنی ٹانگوں میں دے کے بیٹھ جائیں کہ آج جتنا مارنا ہے مار لو. یہ ان کی منطق ہے, تو اس کو منطق سے رد کریں. کب تک اس طرح کی سیاست چلتی رہے گی اور کب تک ایک حفظ زدہ ماحول میں ہم اپنی سانسیں جو ہیں اکھڑی اکھڑی لیتی رہیں گے؟ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد